کاروباری ہفتے کے پہلے دن بازار میں ملا جلا اثر دیکھنے کو ملا. سینسیکس جہاں 17 پوائنٹ کی معاملی گراوٹ کے ساتھ 41,558 کے استر پر بند ہوا, وہیں نفٹی 10 انک کی بڑھت کے ساتھ 12,256 کے استر پر بند ہوا. بازار کا پورا ایکشن بتانے کے لیے ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں دیپانشو بھنڈاری. دیپانشو بتائیے کیا ایکشن رہا ہے مارکیٹ میں آج پورے دن؟ بھارتی بازار زیادہ تر سپاٹ رہے بٹ کچھ سیکٹرز میں کافی اچھا ایکشن دیکھنے کو ملا. سب سے آگے تھے آٹو سٹاکس, ایک بار پھر سے تیزی کا ماحول. ٹاٹا موٹرز, ٹی وی ایس موٹرز, اشوک لے لینڈ اور آئیشر, ان سب میں تیزی دیکھنے کو ملی. دو دن میں آٹو بکری کے نمبرز آئیں گے, اس سے پہلے پازیٹیوٹی دکھ رہی ہے. اس کے علاوہ میٹل شیئرز میں ایک بار پھر سے تیزی کا ماحول. مارکیٹ کا ماننا ہے کہ کچھ پرائس ہائکس آ رہے ہیں. اسٹیل اتھارٹی آف انڈیا سیل, اس میں سب سے زیادہ تیزی تھی. وہیں مائل, ویدانتا اور ہنڈالکو جیسے نامس میں بھی بڑھت دیکھنے کو ملی. اس کے علاوہ اگر دیکھیں تو پی ایس یو بینکس اور کچھ پرائیویٹ بینکس پریشر میں رہے آج. سب سے اوپر تھا بینک آف انڈیا, کٹس آئے وہاں پہ. او بی سی, بینک آف بڑوڈا میں بھی کٹس ہے اور یس بینک پرائیویٹ اسپیس یہاں پہ بھی گراوٹ تھی. کچھ نیوز میکرز کی بات کریں تو بھارتی ایئرٹیل نے اپنے منیمم پری پیڈ ٹیرف میں بہت بڑا اچھال کرا ہے, وہاں پر اس کی وجہ سے اسٹاک میں تیزی دیکھنے کو ملی. اس کے علاوہ آئی آر سی ٹی سی میں اچھی تیزی تھی. نئی تیجس ٹرین لانچ ہونے والی ہے. پی ایس پی پروجیکٹس 340 کروڑ کے پروجیکٹ کے لیے یہ لوئسٹ بڈر ہے. اور وہیں اسکپر ایک نئے پروڈکٹ کی وجہ سے یہاں پر بھی تیزی تھی. بڑی ڈیل ہوئی لاجسٹکس اسپیس میں, اس کے چلتے چلتے گیٹ وے ڈسٹری پارکس میں بہت بڑا اچھال آیا. وہیں سنومن لاجسٹکس اور ادانی پورٹس میں بھی بڑھت دیکھنے کو ملی. اس کے علاوہ اگر دیکھیں تو پورے کیمیکل اسپیس میں اچھی تیزی تھی. بورڈل کیمیکلز 20% کی بڑھت تھی. وہیں تیرومالائے, ہمادری کیمیکلز اور میک منی آرگینکس میں بھی اچھی تیزی کا ماحول تھا. اور کچھ اور مڈ کیپ بزرز کی بات کریں تو اسپائس جیٹ میں ایک بڑا اچھال آیا. وہیں سردی کے چلتے چلتے مونٹے کارلو جیسے اسٹاک میں اچھا جم تھا. این سی سی اور اسپینسرز بھی کافی ایکشن میں رہے آج. چلیے بہت شکریہ دیپانشو آپ کا بازار کا یہ پورا ایکشن بتانے کے لیے.